نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد میرے معزز سامعین کرام آج 31 دسمبر ہے 31 دسمبر کی رات ایک ایسی رات ہے جس رات ایسا کوئی گناہ نہیں جو زمین پر نہیں کیا جاتا یہی وہ رات ہے جس میں بہت سے لوگ اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں یہی وہ رات ہے جس میں ہر برا سے برا نشہ کیا جاتا ہے یہی وہ رات ہے جس میں زنا کے اڈے سجائے جاتے ہیں یہی وہ رات ہے جس میں بہت سے نوجوان پہلی بار شرابی چرسی گنجیری بنتے ہیں یہی وہ رات ہے جس میں بہت سی نوجوان لڑکیوں کی عزتوں سے کھیلا جاتا ہے یہی وہ رات ہے جس میں بے حیائی بے شرمی کھلے عام کی جاتی یہی وہ رات ہے جس میں ہر وہ گناہ کیا جاتا ہے جسے اسلام نے حرام قرار دیا ہے لیکن افسوس کہ آج بہت سے مسلمان اس رات کو نیا سال کا جشن مناتے ہیں اور حرام کام کرتے ہیں میرے معزز سامعین کرام یہ بد مذہبوں کی بنائی ہوئی ایک سازش ہے کہ مسلمان کے دل سے ان کا ایمان چھین لیا جائے اس رات کو جشن منانے سے پہلے ایک بار اپنی قبر کی اندھیری رات کو ضرور یاد کرنا ہم میرے معزز سامعین کرام ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تو ہر مسلمان بھائی اور بہنوں کو اس بے حیائی اور بے شرمی والی رات سے بچا آمین یا رب العالمین